جی ماشاء اللہ، اس سنٹر کے ساتھ پڑھ کے بہت اچھا لگا الحمدللہ۔ 1.5 سال سے اس سنٹر کے ساتھ وابستہ تھا، الحمدللہ آج تھیوری کا امتحان پاس کیا ہے، اللہ اکبر، بڑی خوشی ہوئی ہے۔ یقین کریں کہ الفاظ نہیں ہیں، اس سنٹر کا شکریہ ادا کرنے کے الفاظ نہیں ہیں، یقین کریں، بڑی محنت کرتے ہیں علی فتح والے، اللہ پاک سب کو کامیاب کرے۔